हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, अफगानिस्तान में एक ऐसा शहर मौजूद है जहां जितना खून बहा है इतने ही राज दफन है। एक ऐसा शहर जहां तारीख के कुछ सफ़े जानबूझकर फाड़ दिए गए। इस शहर में एक ऐसा पहाड़ी चश्मा मौजूद है जिसका पानी बीमारों को ठीक करता है, जिस्मानी थकन को लम्हों में ख़त्म कर देता है। और यहाँ एक ऐसा पत्थर भी मौजूद है जिससे आवाज़ आती है। यहाँ एक ऐसी मम्मी भी मिली है जो मिस्र की मम्मियों से भी ज़्यादा पुरानी है। ये शहर कभी सिकंदर आज़म का मजबूत फौजी अड्डा था। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको अफगानिस्तान के एक खूबसूरत तरीन शहर कंधार के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। दोस्तों, कंधार अफगानिस्तान का वो तारीखी शहर है जिसे हज़ारों सालों से दरवाज़ा हिंद, बाबे एशिया और अफ़गान सल्तनत का दिल कहा जाता है। ये शहर इतना कदीम है कि इसकी बुनियाद को सिकंदर आज़म के ज़माने से जोड़ा जाता है। कंधार ना सिर्फ अफ़गानिस्तान की तारीख का एक अहम हिस्सा है बल्कि पश्तून तहज़ीब, सियासत और तिजारत का मरकज़ भी रहा है। वसी बागात, शहतूत, अनार के बाग, किस्से, कहानियाँ, जंगों की तारीख और मजबूत पश्तून रिवायात कंधार को अफगानिस्तान का रूहानी और तारीखी दिल बनाती है। कंधार शहर की मौजूदा आबादी 8 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। ये अफगानिस्तान का तीसरा सबसे बड़ा शहर है। आबादी का बड़ा हिस्सा पश्तून कबाइल पर मुश्तमिल है जो अपनी मेहमान नवाजी, बहादुरी और सकाफत के लिए मशहूर है। कंधार शहर का कुल रकबा तकरीबन 272 मुरब्बा किलोमीटर है। ये अफगानिस्तान के बड़े और इंतहाई अहम शहरों में शुमार किया जाता है। कंधार शहर की अहमियत अफगानिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा है और इसकी वजह सिर्फ तारीख नहीं बल्कि इसकी जोग्राफियाई पोजीशन, सियासी किरदार और माशी कुव्वत भी है। कंधार वो मुकाम है जहां से अफगानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान और वस्ती एशिया तक रसाई हासिल की जाती है। ये खित्ता अफगानिस्तान की रीढ़ की हड्डी माना जाता है। तारीखी तौर पर कंधार अफगानिस्तान की ताकतवर सियासी तहरीकों की जन्मगाह है। तालिबान तहरीक भी सन 1994 में कंधार से ही उठी थी, इसीलिए इसे अफगानिस्तान का सियासी दिल कहा जाता है। कंधार अफगानिस्तान के बड़े तिजारती रास्तों के दरमियान वाक़या है जहां से ज़री पैदावार, फल, खुश्क मेवाजात और तिजारत पूरे मुल्क तक पहुंचती है। कंधार के अनार, अंगूर और तरबूज दुनिया भर में मशहूर हैं। कंधार में अफगानिस्तान के सबसे बड़े फौजी अड्डे और स्ट्रेटेजिक मुकामात मौजूद हैं जो इसे दिफाई लिहाज से भी इंतहाई अहम बनाते हैं। कंधार अफगानिस्तान का वो शहर है जिसने हज़ारों सालों की तहजीबों, सल्तनतों, जंगों और फतूहात को अपनी आंखों से देखा है। ये शहर सिर्फ अफगानिस्तान की तारीख नहीं बल्कि वस्ती एशिया, ईरान, बरे-सगीर और अरब दुनिया को जोड़ने वाला एक तारीखी दरवाज़ा है। कंधार का खित्ता इंसानों की कदीम तरीन आबादियों में से एक है। आसारे कदीमा से मालूम होता है कि यहाँ 3000 साल कबल तक मुनज़्ज़म बस्तियाँ आबाद थीं। इस दौर में आरियाई पश्तून कबाइल इस हिस्से में आकर आबाद हुए। मिट्टी के बर्तन, हथियार और तहजीबी आसार इस बात की निशानदही करते हैं कि कंधार इस ज़माने में एक अहम तिजारती मुकाम था। कंधार की तारीख का सबसे मशहूर वाक़या सिकंदर आज़म का आना था। 330 कबले मसीह में सिकंदर ने कंधार फतह किया और इसका नाम अलेक्जेंड्रिया अर्खोसिया रखा। ये शहर सिकंदर की फतूहात के लिए एक बड़ा फौजी मरकज बन गया। रिवायत के मुताबिक सिकंदर ने यहाँ पर अपने कुछ खुफिया खजाने भी दफन करवाए जो आज तक दरियाफ्त नहीं हो सके। यूनानी तर्ज तामीर, सिक्के, कले और मुजस्मे इस बात के गवाह हैं कि कंधार एक वक्त में यूनानी सकाफत का मरकज भी रहा था। सिकंदर के बाद कंधार मौर्य सल्तनत का हिस्सा बना। मशहूर हिंदुस्तानी बादशाह अशोक आज़म ने कंधार में बुद्ध मत की तबलीग की। यहाँ आज भी अशोक के दौर के पत्थर के कतबे मौजूद हैं जो बुद्ध मत की तबलीग का सबूत हैं। कंधार बुद्ध मजहब का एक अहम मरकज बन गया।
638 عیسوی میں عرب جنرل عبد الرحمن بن سمرہ نے قندھار فتح کیا۔ اسلام قندھار کی سرزمین میں داخل ہوا اور یہاں کی تہذیب تیزی سے اسلام کے زیر اثر آ گئی۔ اس دور میں قندھار میں چھوٹی بڑی مساجد، مدراس اور اسلامی ثقافت نے جنم لیا۔ قندھار 10ویں سے 15ویں صدی تک مختلف مسلم سلطنتوں کا حصہ رہا ہے۔ قندھار غزنوی سلطنت کا ایک اہم مرکز تھا۔ غوری دور میں قندھار تجارت اور لشکر کشی کا اڈا بنا۔ 14ویں صدی میں تیمور لنگ نے قندھار پر قبضہ کیا اور اسے وسطی ایشیا اور برصغیر کے درمیان فوجی دروازہ بنا دیا۔ یہ قندھار کی تاریخ کا سب سے فیصلہ کن دور تھا۔ قندھار صدیوں تک مغلیہ سلطنت اور صفوی سلطنت کے درمیان جنگوں کا مرکز بنا رہا۔ دونوں سلطنتیں اسے اپنی طاقت کی علامت سمجھتی تھیں۔ قندھار کئی بار مغلوں کے ہاتھ گیا، پھر صفویوں نے واپس لیا۔ یہ سلسلہ 200 سال تک جاری رہا۔ قندھار کی تاریخ کا سب سے عظیم باب احمد شاہ ابدالی سے جڑا ہے۔ سن 1747 میں احمد شاہ ابدالی نے قندھار میں بیٹھ کر افغان سلطنت کی بنیاد رکھی، جسے جدید افغانستان کی ابتدا سمجھا جاتا ہے۔ 19ویں صدی میں برطانیہ اور افغانستان کے درمیان ہونے والی جنگوں میں قندھار ایک مرکزی جنگی محاذ تھا۔ قندھار سوویت یونین کے قبضے کے خلاف سب سے زیادہ مزاحمت کرنے والا شہر تھا۔ یہ خطہ سوویت یونین کے خلاف مجاہدین کی سب سے بڑی طاقت بنا۔ طالبان کا ظہور قندھار کی تاریخ کا سب سے اہم اور حالیہ دور ہے۔ سن 1984 میں ملا محمد عمر نے قندھار ہی میں طالبان تحریک کی بنیاد رکھی۔ یہاں سے یہ تحریک پورے افغانستان میں پھیل گئی اور قندھار ان کا روحانی اور انتظامی مرکز بن گیا۔ سن 1996 سے سن 2001 تک قندھار طالبان کی عملی دارالحکومت رہا۔ 9/11 کے بعد امریکہ اور نیٹو افواج نے قندھار کو اپنا سب سے بڑا فوجی اڈا بنایا۔ قندھار ایئر بیس افغانستان کا سب سے بڑا امریکی اڈا تھا۔ سن 2001 سے 2021 کے درمیان قندھار وہ علاقہ رہا جہاں سے شدید جنگیں ہوئیں۔ دوستو، قندھار ایک ایسا شہر ہے جس کی تاریخ جنگوں، تہذیبوں، فتوحات اور سلطنتوں سے بھری پڑی ہے۔ یہ وہ سرزمین ہے جہاں سکندر اعظم نے قدم رکھا، اشوکا نے تعلیم پھیلائی، مسلمان فاتح بن کر آئے، مغل اور صفوی لڑے، ابدالی نے ملک بنایا اور طالبان نے تحریک کھڑی کی۔ قندھار کی تاریخ خود افغانستان کی تاریخ ہے۔ قندھار کی ثقافت صدیوں پرانی پشتون روایات، شجاعت، مہمان نوازی اور روحانی اقدار کا ملاپ ہے۔ یہاں کی ثقافت میں پشتون ولی ایک بنیادی اصول ہے جس میں غیرت، عزت، وفاداری، انصاف اور مہمان کا احترام سب سے زیادہ اہم ہے۔ مرد زیادہ تر شلوار قمیض، پگڑی اور کمر بند والا روایتی لباس پہنتے ہیں، جبکہ عورتیں خوبصورت چمکدار افغان کڑھائی والے کپڑے اور ہاتھ سے بنی ہوئی زیورات استعمال کرتی ہیں۔ اگرچہ آج حالات بدل چکے ہیں، لیکن تاریخی طور پر قندھار میں عطن رقص خاص تہواروں کا حصہ ہوتا تھا۔ یہ پشتونوں کا سب سے مشہور جنگی رقص ہے۔ قندھار کا طرز زندگی سادہ، روایتی اور خاندانی بنیادوں پر قائم ہے۔ یہاں ایک خاندان میں بزرگوں کی بات کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ قندھار میں جوائنٹ فیملی سسٹم عام ہے۔ رشتوں میں محبت، احترام اور ایک دوسرے کی مدد ثقافت کا سب سے مضبوط پہلو ہے۔ زیادہ تر لوگ زراعت، تجارت، دستکاری، کاروبار اور چھوٹے گھریلو کاموں سے وابستہ ہیں۔ قندھار مذہبی لحاظ سے ایک انتہائی اہم خطہ ہے۔ یہاں کی 99% آبادی مسلمان ہے اور زیادہ تر لوگ سنی حنفی مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں۔ قندھار میں کئی مزارات، قدیم مساجد اور روحانی مقامات ہیں۔ قندھار کے قریب ایک پہاڑی چشمہ ہے جسے لوگ مقامی بابا ولی کا پانی کہتے ہیں۔ یہ پانی کئی صدیوں سے حیرت انگیز سمجھا جاتا ہے۔ مشہور یہ ہے کہ یہ پانی بیماریوں کو ٹھیک کرتا ہے، جسمانی تھکن کو لمحوں میں ختم کرتا ہے۔ قندھار میں ایک قدیم مقام ہے جہاں ایک پتھر کو ہلکا سا بھی چھوئیں تو اس میں سے گہری دھات جیسی آواز نکلتی ہے۔ اسے سنگ آواز کہا جاتا ہے۔
تجربات کے باوجود یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اس پتھر کے اندر کیا ساخت ہے یا یہ ایسا کیوں ہے۔ دوستو، یہ شہر آج بھی اپنی روایات، ثقافت، بہادری اور مزاحمت کی وجہ سے پوری دنیا کی توجہ کا مرکز ہے۔ اگرچہ یہاں تعلیم، میڈیکل اور ٹرانسپورٹ ابھی ترقی کے مراحل میں ہے، لیکن قندھار کے لوگ اپنے شہر کو آگے بڑھانے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا قندھار شہر۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔